السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، آج کا سبق سن لیجئے. آج کے سبق کی سرخی ہے، پیارے اللہ سے محبت کیجئے. پارٹ نمبر 72. حضرت ابو سعید خدری اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب کوئی کہتا ہے لا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی معبود نہیں اور اللہ تعالیٰ ہی سب سے بڑے ہیں، تو اللہ تعالیٰ اس کی تصدیق کرتے ہیں اور فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ خود جواب دیتے ہیں، لا الہ الا انا وانا اکبر، میرے سوا کوئی معبود نہیں اور میں ہی سب سے بڑا ہوں. دیکھو یہ اللہ جواب دیتے ہیں اتنا کہنے پر. اب پڑھو میرے ساتھ، لا الہ الا اللہ واللہ اکبر. ترجمہ بھی پڑھ لیجئے، اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی معبود نہیں اور اللہ تعالیٰ ہی سب سے بڑے ہیں. دیکھیں میں نے اتنا بڑا، اللہ تعالیٰ جواب میں اللہ تصدیق خود کرتے ہیں اور اللہ کہتے ہیں لا الہ الا انا وانا اکبر، ہاں میرے سوا کوئی معبود نہیں اور میں ہی سب سے بڑا ہوں. اللہ تعالیٰ کو جواب دلوائیے، اللہ تعالیٰ تصدیق کریں ہمارے اس پڑھنے کو. اب دل سے پڑھو ایک مرتبہ اور، پڑھ لیجئے، لا الہ الا اللہ واللہ اکبر. بس اللہ تعالیٰ آسمان پر جواب دے رہے ہیں، تصدیق کرتے ہیں، لا الہ الا انا وانا اکبر، ہاں میرے سوا کوئی معبود نہیں اور میں ہی سب سے بڑا ہوں. یہ حدیث ترمذی میں ہے، اس دھیان سے پڑھتے رہیے تو انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا. اللہ تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.